अस्सलामुअलैकुम मेरे बच्चों, रेस्ट पर सर्कुलेटरी सिस्टम या कार्डियोवास्कुलर सिस्टम रात को रेस्ट ब्लड वेसल में आर्टरीज इस परान एस पर रात की मस आर्टरी छ अमास छ ब्लड नेवान हार्ट पेट बाकिन जिस्म के तान तो वेम चीज होनास के अमास छ कैरी करा ऑक्सीजनेटेड ब्लड एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी यूज डिऑक्सीनेट ब्लड नेवान छ लंग्स को त्रीम चीज वन मस आर्टरी इन मजस खून पक दबाव प्रेशर सिकाज पम्पिंग एक्शन आफ हार्ट हार्ट पम्प कर तम के वजह सामान प्रेशर बना खून ऊम चीज वो अस आर्टरीज इन वालस आसान थिक सो दैट इम हम बर्स्ट गहन इम ग दबाव बर्दाश हेकन कर ऊम चीज इस आर्टरीज आसान इन लिमन थिन नैरो ल्यूमन सॉरी नैरो ल्यूमन तो ब्या पॉइंट आर्टरीज मुतलिक जोन कि ल्यूमन नैरो मजबाग जाय कम तवे ब्लड पकान तेज रफ्तार सी तो नैरो ल्यूमन इन मिस ब्लड स्पीड रफ्तार ज्यादा दबाव ज्यादा अम पको वन वेन अम पो वेन इस वेन वेन त्या ब्लड वेसल वेन्जन फंक्शन क्या वेन्ज कैर करा यम करा डिऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी डिऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी यम वेन्ज आसान इम डिऑक्सीजनेटेड ब्लड करा कैरी यख कार्बन डाइऑक्साइड आसान तथ ऑक्सीजन मिलदार कम एक्सेप्ट पल्मोनरी वेन गाव इत पोतन वो पल्मोनरी आर्टरी एक्सेप्शन पल्मोनरी वेन एक्सेप्शन इस पल्मोनरी वेन यह करा ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी तो यम करा वेन्ज अक्सर बेशतर डिऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी दोयम पॉइंट कैरी करा दे कैरी ब्लड टुवर्ड्स द हार्ट कैरी ब्लड टुवर्ड्स द हार्ट यम नवा खून हार्टस कुन तमन आप जिसम के मुख्तलिफ पार्टो पे डिफरेंट पार्टो पे खून कनेक्ट करा डिऑक्सीजनेटेड ब्लड कलेक्ट करा तो वात नवान हार्टस तम तवे वो अस दे कैरी ब्लड टुवर्ड्स द हार्ट त्रम पॉइंट इन मंस ब्लड पकान यह पकान ज्यादा दबाव प्रेशर ब्लड फ्लो दी लेस प्रेशर ब्लड फ्लोज विद लेस प्रेशर इस ब्लड आसान यह कम दबाव पकान तिकाज वुच कि पम्पिंग एक्शन एक्चुअली के आर्टरीज हार्ट पे आयोटा वो बड़ आर्टरी तम पे तवे तम के वजह सार्ट ये खून दबाव रोजान चूंकि डिफरेंट पार्टो पे तूत दबाव आलबत प्रेशर आसान के वजह सब हेकान अगेंस्ट ग्रेविटी गसत पक मूव कर बॉडी मज बिकॉज ऑफ द मस्कुलर कंट्रैक्शन तो प्रेशर मेंटेन बाय मसल कंट्रैक्शन इस मसल कंट्रैक्शन मसल कंट्रैक्ट करा तमे वजह सत खून ते दबाव बना तम के वजह सुरकुन खसान ऊम पॉइंट इन मे कम प्रेशर ताकि खून गैस ना बैक फ्लो गसुन कहीं तो इन मैं वेल्व्स दीज हैव वेल्व्स वो वेन्स वेल्व्स इन ऑर्डर टू प्रिवेंट बैक फ्लो ऑफ ब्लड ताकि ब्लड गैस ना बैक फ्लो गसुन प्रिवेंट बैक फ्लो ऑफ ब्लड गाँव वेन्स वेल्व्स एम मूजूब ताकि ब्लड गैस ना बैक फ्लो गसुन कि तेज इन मैं तूत रफ्तार से खून पकान कहीं तो ब्या पॉइंट वो कि ल्यूमन सा वाइट वाइडर ल्यूमन वाइडर एज कम्पेयर टू आर्टरीज ल्यूमन वाइडर तो ये वुचान आर्टरीजन मन प्रेशर ज्यादा प्रेशर कम आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड डिऑक्सीजनेटेड ब्लड
یمن منز بلڈ کم رفتار سۭتۍ پکان یمن منز زیادٕ پکان یہند لیومن چھُ زیادٕ کھوٚل آسان تہٕ یمن چھِ والوز زیادٕ آسان تہٕ یِم گٔے بیٖنٕز یِم ڈِاکسِنیٹ بلڈ کیری کران چھِ ایٚکسیٚپٹ پلمری وین اینڈ دی کیری دَ بلڈ ٹُوٲڈٕز دَ ہاٹ تمہِ پتہٕ چھِ ترٛیِم تِم گٔے کیپلریٖز تِم گٔے کیپلریٖز اَسہِ چھِنہٕ زیادٕ ڈِٹیلَس منٛز پَرُن کِہیٖنۍ کیپلریٖز کیپلریٖز یِم چھِ دیٖز آر دَ سُمالیسٹ بلڈ ویسلٕز یِم چھِ سُمالیسٹ بلڈ ویسلٕز سُمالیسٹ بلڈ ویسلٕز یِم چھِ ساروی کھۄتہٕ لۄکچہِ بلڈ ویسلٕز جِسمَس منٛز یِم یہِ ہسا یہِ ایٚکٕسچینٛج کَرنَس منٛز مَدَد دِوان یُس تہِ کانٛہہ ایٚکٕسچینٛج گیسٕز ایٚکٕسچینٛج چھِ یا فُڈ ایٚکٕسچینٛج چھِ یا میٹیٖریَل ایٚکٕسچینٛج گژھان چھُ سُہ چھُ یِموٕے کیپلریٖز کہِ تھرٛوٗ گژھان تِکیٛازِ یِم چھِ آسان واریاہ تھِن واریاہ سُمال تہٕ یِموٕے کِنۍ تھرٛوٗ چھِ گژھان ایٚکٕسچینٛج مِثال ایٚکٕسچینٛج آف آکسیٖجَن گیسٕز چھِ کَرُن ایلویلَن منٛز بِکاز آف کیپلریٖز دوٚیِم چیٖز یِم کیپلریٖز آسان چھُ گۄڈٕ ووٚن اَسہِ یِمَن چھِ کَران ایٚکٕسچینٛج ہیٚلٕپ اِن ایٚکٕسچینٛج یِم ہسا چھِ مدد کران ایٚکٕسچینٛج آف میٹیٖریَلٕز ایٚکٕسچینٛج آف سَبسٹنس گیسٕز آسان ایٚکٕسچینٛج کَرٕنۍ باقٕے چیٖز آسان ایٚکٕسچینٛج کَرٕنۍ یِم چھِ ایٚکٕسچینٛج کران بِکاز دے آر ویری تھِن وی آر سُمال دوٚیِم چیٖز یِم کیپلریٖز آسان چھُ یِمے چھُ آرٹریٖزَن تہٕ وینزَن پانہٕ ؤنۍ کَنیکٹ کران یِم چھِ کَنیکٹ کران آرٹریٖز اینڈ وینز وینزَن تہٕ آرٹریٖزَن پانہٕ ؤنۍ یُس کَنیکشن چھُ آسان تَمہِ مطلب گوٚو اگر أسۍ وَنو کہِ وینزو پٮ۪ٹھ یی ڈِاکسِنیٹِڈ بٕلَڈ وِتھ کاربن ڈاے آکسایڈ سُہ کاربن ڈاے آکسایڈ گژھِ گژھُن ایٚکٕسچینٛج وِتھ آکسیٖجَن تَمہِ مطلب ہورٕ گژھِ یُن آکسِنیٹِڈ بٕلَڈ آکسیٖجَن یِم چھِ پانہٕ ؤنۍ رَلان یُس یہِ کَنیکشن چھُ اِٹ اِز بِکاز آف دَ کیپلریٖز تَمہِ مطلب کیپلریٖز چھِ فرٛام آرٹریٖز ایز ویل ایز فرٛام وینز پاٹ چوٗنٛکہِ ییٚتہِ أسۍ اگر وٕچھو بٔڑ آرٹری چھُ آرٹری یہِ چھُ بَناوان آرٹریول پَتہٕ چھُ بَناوان کیپلری ٹھیٖک چھا یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ وین وینیوٗل کیپلریٖز یِم کیپلری چھِ پَتہٕ پانہٕ ؤنۍ رٔلِتھ رَلان یورٕ چھِ یِوان یہِ آرٹری گژھان برانچ آوُٹ اِنٹو آرٹریول سُمال آرٹریٖز دین دیٖز آرٹریٖز برانچ آوُٹ اِنٹو سُمالیسٹ کیپلریٖز اینڈ دین دَ وینز آر کَمِنٛگ فرام ہِیَر دے وِل ڈِوایڈ دے وِل ڈایوٲرج اِنٹو برانچ اِنٹو وینیوٗل سُمال وینیوٗل اینڈ دین سُمالیسٹ کیپلریٖز تَمہِ مطلب گوٚو کیپلریٖز دے جویِنٹ ٹُگیدَر فرام آرٹریٖز ایز ویل ایز وینز یِم کیپلریٖز آسان چھِ یِم چھِ سُمالیسٹ بٕلَڈ ویسلٕز یِم چھِ ایٚکٕسچینٛج مےٚ مَدَد دِوان یِم چھِ کَنیکٹ کَران ڈِفرَنٛٹ آرٹریٖز اینٛڈ ڈِفرَنٛٹ وینٕز تہٕ یِم گٔے سانہِ بٕلَڈ ویسلٕز تہٕ أسۍ پَرو اَمہِ پَتہٕ برونٛہہ کُن